अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दुनिया भर में एक तरफ तो कल रात को जो वाइट हाउस के अंदर यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की के साथ हुआ वो डिस्कस हो रहा है। पूरी दुनिया में सोशल मीडिया पे, मेन स्ट्रीम मीडिया पे मुख्तलिफ ममालिक के मुख्तलिफ लीडरान इसी टॉपिक पर गुफ्तगू कर रहे हैं, इसी पर कमेंट्स कर रहे हैं। कुछ डोनाल्ड ट्रंप को अप्रिशिएट कर रहे हैं, ज़्यादातर ज़ेलेंस्की की सपोर्ट में खड़े हैं कि ज़ेलेंस्की के साथ यूक्रेन के साथ जुल्म हुआ है। यूरोप ज़ेलेंस्की के साथ यूक्रेन के साथ खड़ा हुआ नज़र आता है और वही गुफ्तगू शेयर हो रही है कि किस तरह से ट्रंप ने बेइज्जती की ज़ेलेंस्की की कि जब वो आए वाइट हाउस के अंदर और उन्हें बताया गया कि किस तरह कपड़े उन्होंने पहने हुए हैं, उसके बाद जिस तरह से शटअप कॉल दी गई, जिस तरह से स्टूपिड कहा गया, जिस तरह से धक्के देकर निकाला गया, तो उस पर गुफ्तगू हो रही है। कुछ लोग कह रहे हैं कि देखो जी क्या खूबसूरत तरीके से ज़ेलेंस्की ने अपने मुल्क का दिफा किया है, ट्रंप को एब्सोल्युटली नॉट कहा है। और वो जो लिथियम की मुबैना तौर पर कोई डील है 50 सालों के लिए, अमेरिका कह रहा है कि यूक्रेन से जो लिथियम निकलेगी वो 50-50 होगी, आधी आपकी आधी हमारी। यानी इस तरह से ज़ेलेंस्की ने मुल्क को डिवाइड नहीं होने दिया, अपनी कौम का दिफा किया। और कोई कह रहा है कि देखें ट्रंप तो ट्रंप है, ट्रंप ने क्या शटअप कॉल दी है और ट्रंप ने दुनिया को तीसरी आलमी जंग से बचा लिया है। यानी इस तरह की गुफ्तगू हो रही है कि ये हुआ क्या है, क्योंकि ये सफारती तारीख का अनोखा वाकया है। इससे पहले आज तक कैमरों के सामने ऐसे नहीं हुआ कि जब किसी मुल्क के सदर को इस तरह से धक्के दिए जाएं, इस तरह से शटअप कॉल दी जाए। दूसरी तरफ दुनिया में इमरान खान और डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात डिस्कस हो रही है। हालांकि इस मुलाकात को हुए अब 5-6 साल हो चुके हैं, लेकिन वो मुलाकात डिस्कस हो रही है कि देखें पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान शलवार कमीज़ पहन के, ऊपर वेस्ट कोट पहन के, हाथ में तस्बीह पकड़ के आए थे ओवल ऑफिस में। वो भी तो वाइट हाउस में आए थे, वो भी बोल रहे थे, दलील के साथ गुफ्तगू कर रहे थे अफगान पॉलिसी पर। उस वक़्त भी जंग लगी हुई थी, उस वक़्त भी अमेरिका के इनखिला पर बात हो रही थी, तो इमरान खान ने ऐसी गुफ्तगू की थी। हालांकि वो पहली दफ़ा वज़ीर आज़म बना था और डोनाल्ड ट्रंप इंतहाई तवज्जो के साथ वो गुफ्तगू ना सिर्फ सुन रहा था बल्कि उस गुफ्तगू से एग्री भी कर रहा था। और ट्रंप ने आते ही इमरान खान के बारे में कहा था कि ये पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं, ये बड़े फेमस हैं, ये नामवर एथलीट हैं और मैं इनकी बड़ी इज्जत करता हूँ। तो लोग ये कह रहे हैं कि ट्रंप को ये नहीं कि सिर्फ बेइज्जती करनी आती है, ट्रंप को इज्जत देनी भी आती है। जिसको वो इज्जत देना चाहता है, जिसकी इज्जत हो उसकी वो इज्जत भी करता है। तो लोग मिसाल दे रहे हैं कि देखो ये भी तो है ना, इमरान खान भी तो मिला था पुरएतमाद, मुंह पे बात कर रहा था, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने उसकी कोई बात नहीं टोकी, कोई गलत बात नहीं की, बल्कि एग्री कर रहा था। तो इस तरह के रहनुमा भी होते हैं जिनका इतना ओरा होता है, इतनी शख्सियत होती है कि सुपर पावर का सदर भी हो, मुंह फट सदर हो, तो वो भी ध्यान से सुनता है और अच्छी इज्जत देता है, इंट्रोडक्शन करवाता है और फैमिली से भी मुलाकात करवाता है। यानी दुनिया में कोई भी इवेंट होता है लोग उसको इमरान खान के साथ रिलेट करना शुरू कर देते हैं और इमरान खान डिस्कशन में आ जाते हैं। तो इस हवाले से इस वक्त दुनिया भर में डिस्कशन हो रही है। दूसरी तरफ आज शहबाज शरीफ की जानिब से हातिम ताई की कब्र पर लात मारी गई है। रमज़ान रिलीफ पैकेज का ऐलान किया गया और कहा गया कि तारीख का सबसे बड़ा रमज़ान पैकेज, पिछले साल थे 7 अरब रुपए, इस दफ़ा 20 अरब का रमज़ान रिलीफ पैकेज दिया जा रहा है 40 लाख ख़ानदानों को, जिससे 2 करोड़ अफराद मुस्तफ़ीद होंगे और पता नहीं कितने पैसे दिए जाएंगे। तारीख का बड़ा पैकेज है और रमज़ान के मुक़द्दस महीने में रियासत अपने शहरियों का एहसास करते हुए इतना बड़ा काम करने जा रही है। हर एक ख़ानदान को, शख्स को नहीं, ख़ानदान को, अब ख़ानदान में 5 लोग हो सकते हैं, 10 लोग हो सकते हैं, 4 भी हो सकते हैं, पूरे 5-5 हज़ार रुपये दिए जाएंगे। हर ख़ानदान को ये पैसे दिए जाएंगे कि अयाशी करो, कर्जे उतारो, रमज़ान में राशन ले लो, ईद के लिए नए कपड़े बना लो, अयाशी करो, पूरे 5,000। इससे बेहतर तो गंडापुर है। मैंने कल आपको खबर दी थी कि KPK की जानिब से एक नया कार्ड लॉन्च किया गया है जिसमें यतीम बच्चों और बेवाओं को हर महीने 10,000 रुपये दिए जाएंगे। हर महीने, एक दफ़ा नहीं, हर महीने 10,000 रुपये। और यहाँ रमज़ान के अंदर रियासत गरीबों का एहसास करने वाली 20 अरब दे रही है। और आप देखिएगा 20 अरब से ज़्यादा इन्होंने इश्तिहारात चला देने हैं टीवी पर कि देखो कायद शहबाज शरीफ रमज़ान के महीने में खजूरें खाओ, समोसे खाओ, पकौड़े खाओ, अफ्तारियाँ बनाओ, सेरियाँ बनाओ, पैसे बच जाएं तो ईद के जोड़े भी बनाओ।
اور پھر بچ جائیں تو بچوں کے اندر عیدی بھی تقسیم کر دو ان 5,000 سے۔ تو یہ بھنڈ مارا جا رہا ہے۔ اور اشتہار آپ ذرا دیکھیے گا، اشتہاروں کے معاملوں کو لے کر سپریم کورٹ کے اندر بھی آج یہ معاملہ چیلنج کیا گیا ہے۔ سرکاری پیسے سے ذاتی تشہیر پر وزیر اعلیٰ نواز شریف کے خلاف، مریم نواز کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کے لیے پی ٹی آئی رہنما بشارت راجہ کی سپریم کورٹ میں درخواست دائر۔ درخواست میں قاضی فائز عیسیٰ کے 2 ستمبر 2022 کے فیصلے کا حوالہ دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ سرکاری پیسے سے اپنی تشہیر کرنا حرام ہے، یعنی وہ خلاف آئین ہے، خلاف قانون ہے۔ تو قاضی صاحب کا اس پر فیصلہ موجود ہے، لہٰذا اب توہین عدالت کی کارروائی کے لیے رجوع کر لیا گیا ہے۔ اس سے پہلے لاہور ہائی کورٹ سے بھی رجوع کرنے کا اعلان ہوا تھا، اور ایک خاتون کی طرف سے اس ضمن میں لاہور ہائی کورٹ میں درخواست بھی دائر کی گئی کہ کسی کے باپ کا تو پیسہ تھا نہیں، جو پیسہ 60 پیجز کے اخباروں کے اندر لگایا گیا۔ دوسری طرف جو کچھ اس ملک کے اندر ہو رہا ہے، آج ضلع شاہ، وہ ضلع شاہ ایک فقیر سا بندہ عمران خان کے گھر کے باہر نعرے لگایا کرتا تھا، ہر کسی کو ضلع شاہ یاد ہوگا۔ ضلع شاہ کے والد کی ایک ویڈیو اب وائرل ہوئی ہے، جس میں ضلع شاہ کے والد بتاتے ہیں کہ پہلے ہی دن جب میرا بچہ فوت ہوا تو کچھ لوگ میرے پاس آئے اور انہوں نے پوچھا کہ دوسرا بیٹا کیا کرتا ہے، یعنی دھمکی دی، دوسرا بیٹا کیا کرتا ہے؟ میں نے کہا وہ کسی کلینک پہ، میڈیکل سٹور پہ کام کرتا ہے، اور وہ موٹر سائیکل پہ ہی بیچارہ جاتا ہے کام پہ۔ تو کہتے ہیں انہوں نے مجھے کہا آپ کو پتہ ہے کہ موٹر سائیکل چل رہا ہو اور اچانک کالا ڈالا اسے ہٹ کرے تو 300 گز دور جا کے بندہ گرتا ہے، لہٰذا خاموش رہو۔ تو ضلع شاہ کے والد نے کہا کہ یہ تو وہی ہے جو نہرو نے کہا تھا کہ آئیڈیا آف پاکستان از فلش، پاکستان بنانے کا آئیڈیا جو ہے یہ بکواس ہے، یہ ملک نہیں بننا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ وہ یہ پروف کر رہے ہیں کہ پاکستان بنا کر جرم کیا گیا ہے، بڑے وہ غمزدہ نظر آئے۔ تو یہ تو اس ملک کے اندر ہو رہا ہے۔ پھر لاہور میں پولیس حراست میں ایک اور شہری ہلاک ہوئے ہیں۔ پرویز نامی اوکاڑا کے رہائشیوں کو 2 بھائیوں سمیت پولیس نے موٹر سائیکل چوری کے الزام میں حراست میں لیا تھا۔ اہل خانہ کے مطابق پرویز کا چند روز قبل آپریشن ہوا تھا، حراست میں پولیس تشدد سے وہ جان کی بازی ہار گیا۔ پھر پی ٹی آئی کا 26 نومبر کو احتجاج ہوا تھا، جس میں رینجرز پر گاڑی چڑھی تھی اور رینجرز والے کچھ لوگ شہید ہوئے تھے۔ اس کا مقدمہ بھی سلمان اکرم راجہ، پی ٹی آئی، عمران خان اور بشرا بی بی پر بنایا گیا تھا۔ آج ہوا کیا ہے، پی ٹی آئی 26 نومبر احتجاج کے موقع پر رینجرز اہلکاروں پر گاڑی چڑھانے کے کیس میں اہم پیش رفت ہوئی۔ 3 ماہ بعد ملزم ہاشم عباسی، یعنی جو اصل ملزم ہے جس نے گاڑی چڑھائی تھی، جس کا پی ٹی آئی سے دور دور کا کوئی تعلق نہیں ہے، ہاشم عباسی کی درخواست ضمانت منظور ہوئی ہے۔ ملزم پر گاڑی کی ٹکر سے 6 رینجرز اہلکاروں کو شہید کرنے کا الزام ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ابو الحسنات محمد ذوالقرنین نے سماعت کی۔ اب اگر اتنا ہی سنگین ملزم ہے جس نے 6 کو کچلا ہے، جو اصل مجرم ہے، اس کی ضمانت ہو گئی ہے، اور دے کون رہا ہے؟ جج ابو الحسنات ذوالقرنین، اصل ملزم کی ضمانت، اور جو دور دور تک اس میں ملوث ہی نہیں تھے ان پر کیسز بنے ہوئے ہیں۔ تو یہ اس ملک کے اندر ہو رہا ہے۔ دوسری طرف عمران خان کی شیڈیول کے مطابق جمعرات کو پارٹی رہنماؤں سے ملاقات نہ کروانے پر جیل انتظامیہ کے خلاف دائر توہین عدالت درخواست 3 مارچ کو جسٹس راجہ انعام امین منہاس کی عدالت میں سماعت کے لیے مقرر ہے۔ اب راجہ صاحب نے سماعت کرنی ہے اور راجہ صاحب نے اس پر حکم دینا ہے، یعنی یہ تو تماشا ہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ درخواستوں کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، جس طرح کے لوگ لا کر بٹھا دیے گئے ہیں، اب کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس ملک کے اندر انصاف نام کی کوئی چیز نہیں بچی ہوئی۔ پھر دوسری طرف لطیفہ دیکھیں، ایوان صدر نے حکومت سے 1 سالہ کارکردگی کی رپورٹ مانگ لی۔ زرداری صاحب فارم 47 والے صدر، فارم 47 والی پارلیمنٹ، فارم 47 والے وزیر اعظم سے رپورٹ مانگ رہے ہیں کہ بتاؤ 1 سال کے اندر کیا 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 معاشی طور پر، یعنی ملک نے کتنی ترقی کی ہے۔ رپورٹ 1 سال ہو چکا ہے، ملک کے اندر حکومت کو بنے ہوئے 1 سال ہو چکا ہے۔ تو سب سے بڑی کامیابی تو اس ملک کے اندر یہی ہے کہ عدالتوں کو فتح کر لیا گیا ہے۔ سب سے بڑی کامیابی یہی ہے، تمام عدالتوں کے اندر من پسند ججز آ چکے ہیں، 26ویں آئینی ترمیم ہو چکی ہے، سپریم کورٹ کو کچرا کنڈی بنا دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ تو کچھ نہیں بچا ہوا۔ تو یہ زرداری کی جانب سے رپورٹ مانگی گئی ہے۔ زرداری صاحب یہی رپورٹ ذرا سندھ سے بھی مانگ لیں، مراد علی شاہ سے، کہ آپ کو بھی 1 سال گزر چکا ہے، آپ بھی ذرا بتائیں کہ کیا حال ہے۔ پھر کوئٹہ کے اندر اساتذہ
جن کو بھرتی کیا گیا تھا، انٹرویو ہو گئے تھے، انٹرویو کلیئر ہو گئے تھے، ان کو نوکری نہیں دی جا رہی تھی، آج وہ بیچارے پریس کلب کے باہر احتجاج کرنے کے لیے آئے، اب ان کو دھر لیا گیا ہے اور ان کو پولیس گاڑیوں کے اندر گرفتار کر کے نامعلوم جگہ پہ منتقل کیا جا رہا ہے۔ تو یہ اس ملک کے اندر اب رہ گیا ہے۔ پھر مولانا حامد اللہ حقانی کی نماز جنازہ ادا کی گئی ہے، جو کل اکوڑا خٹک کے اندر خودکش دھماکہ ہوا تھا، ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے اس میں شرکت کی ہے، اور مولانا حامد کو ان کے والد مولانا سمیع الحق کی قبر کے ساتھ ہی دفن کر دیا گیا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔